نحمدہ و نصلی رسولہ الکریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین بی ایچ دعافانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارے چینل پہ روحانی عملیات و دیسی نسخہ جات بتائے جاتے ہیں وہ نسخہ جات جو بغیر کسی سائڈ افیکٹ کے ہوتے ہیں تو اگر آپ ہمارے چینل پہ آج نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر ضرور کریں کیونکہ آج بھی ہم آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست نسخہ لے کے حاضر ہیں ہر انسان کی ضرورت ہے کئی لوگ تو ایسے ہیں کہ یعنی کہ سیدھی بات یہ ہے کہ کسی نے ہم سے اس نسخے کی خاص فرمائش کی ہے وہ ہم سے پیار کرنے والے انسان ہیں بہت اچھے انسان ہیں انہوں نے بہت دنوں سے فرمائش کی ہوئی ہے آج یہ ویڈیو خاص کر ان کے لیے ہے تو اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب کر دیا تو آئیں پھر نسخے کی جانب چلتے ہیں آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے اکر کرا لینا ہے اصل لینا ہے یاد رکھیں بات کو اصل لینا ہے اکر کرا کتنا لینا ہے ایک تولہ لینا ہے ایک تولہ اکر کرا لینا ہے اصل والا جل وطری ایک تولہ لینی ہے خالص چیزیں لینی ہیں بات یاد رکھیں یہ دال چینی لینی ہے 5 گرام جعفران 5 گرام اصل والا جعفران لینا ہے کشتہ ہے 12 سنگا 1 تولہ لینا ہے یہ چیزیں لے کر آپ نے اس کی اچھے طریقے سے پسائی کرنی ہے کرنے کے بعد چمن رس جو گولڈ ہوتی ہے نا چمن رس گولڈ مجون ہوتی ہے یہ لینی ہے آپ نے ایک نمبر کسی یعنی ایرا گہرا اور مجون میں نہیں اس کو مکس کرنا یعنی کہ چمن رس جو ہے مجون وہ لینی ہے گولڈ والی ٹھیک ہو گیا اس میں اس کو پاؤڈر جو ہوگا مکس کر دینا اچھے طریقے سے حل کر کے کہ لیڈیز کو کھلانے کے لیے ہے کہ جن کو شہوت کم آتی ہے اس کی طبیعت بہت ٹھنڈی ہوتی ہے اس کا جو ہے کہ دل شہوت کے لیے نہیں کرتا بہت کم کرتا ہے جانے کے یہ ان لیڈیز کے لیے ہے جو اپنے جوزہ حقوق کو ادا نہیں کر پاتی اس کا دل نہیں مانتا اس طریقے سے اس لیے انہیں مجون کے ساتھ ایک وقت دینی ہے صبح کے وقت ٹھیک ہے بس روزانہ اسے کھلائیں انشاءاللہ اس کی طبیعت جو ہوگی وہ درست ہو جائے گی اپنے معیار پہ اپنے حقوق کو ادا کرنے کے قابل ہو جائے گی تو دیکھتے رہیے ہمارا وی ایچ دعاخانہ یوٹیوب چینل اگر آپ نے ہم سے کوئی رابطہ کرنا تو ہمارا لنک پہ نمبر دیا گیا ہے تو آپ کر سکتے ہیں وقفہ نماز کے وقت قول مت کیا کریں یہ بار بار بولتے ہیں اللہ حافظ